कासिम साहब उर्स की सूरत में है और मेरा उनसे निकाह हुआ, बिल्ली के ख्वाब में छिछरे। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सो जिस तरह, अब आगे सुनो, सो जिस तरह दोनों शोहर में एक को दूसरे से फायदा पहुंचता है, इस तरह उनसे मुझे उनसे और उन्हें मुझसे फायदा पहुंचा है। ला हौल वला नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। लगता है ख्वाब देखने के बाद नाया जरूर होगा। अब मैं आपसे ये सवाल पूछता हूं कि ये ख्वाब किताब में छापने के लायक है? हरगिज़ नहीं। ये क्या इस्लामी माशरे को आप तालीम दे रहे हो? ये ख्वाब अपनी किताब, देखो बुजुर्गों की सवाने हयात हम लोग शाये करते हैं। सैयदना गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सवाने हयात, सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज की सवाने हयात हम शाये करते हैं। क्यों शाये करते हैं? कि उनकी सवाने हयात पढ़ के लोग अपने तौर तरीकों की इस्लाह करेंगे और उनके तरीके पर चलने की कोशिश करेंगे जी। और उनकी जिंदगी इस्लामी जिंदगी हो जाएगी। अब अगर किसी ने इनकी सवाने हयात पढ़कर इनके तरीके पर अमल कर लिया तो वो इस्लामी तरीका होगा या रजनीश का तरीका होगा? ओशो का देखो, ओशो का नाम सुना था? ये ओशो अच्छा था इन लोगों से। मेरी एक किताब आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 90 किताब हो चुकी है। हज़रत दुआ फरमाइए इस साल में 100 किताब पूरी करनी है इंशाअल्लाह। सनिचरी पूरी करेंगे आप। मेरी एक किताब आ रही है, थानवी वर्सेस ओशो। और सेक्स के मामले में अशरफ अली थानवी इतना पहुंचा हुआ था कि रजनीश उसके सामने कुछ नहीं था। मैं तो ये कहता हूं कि रजनीश खुश नसीब था कि वो अशरफ अली थानवी के जमाने में पैदा नहीं हुआ, वरना सेक्स के मामले में थानवी की, रजनीश की थानवी के सामने डिवैल्यूएशन हो जाती। अब मैं आपसे यह सवाल पूछता हूं कि ये ख्वाब किताब में छाप कर आप मिल्लत इस्लामिया को कौन सा दर्ज देना चाहते हैं? सेक्स का ना? अब तो ख्वाब की बात है। देखो ख्वाब तो आदमी को आता है, ख्वाब पे कोई मुआखिजा नहीं है। लेकिन आपको मैं एक जागते की बात बताऊं, दिखाऊं? लेकिन देखिए मैं अब पढ़ूंगा नहीं, मुझे शर्म आती है। मैं पढ़ दूंगा, उसे पढ़। ये किताब है, इसका नाम है हिकायत औलिया, यानी कि वलियों की हिकायत है। ये कौन? देवबंद के सब मौलवियों के उसमें तज़किरे लिखे हुए हैं। किसके लिखे हुए हैं? देवबंद के मौलवियों के। अब इसके मुसन्निफ हैं मौलवी अशरफ अली थानवी, शाये करने वाले कुतुब खाना नईमिया देवबंद। सफा नंबर 307, हिकायत नंबर 305 है। सफा नंबर 307, हिकायत नंबर। हजरत वालिद माजिद हाफिज मोहम्मद अहमद साहब मोहम्मद हबीब साहब ने फलान फलान एक दफा गंगोई खान का मजमा जमा था। हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई बोला कासिम नानोतवी दोनों के मुरीद और शागिर्द जमा थे। और ये दोनों हजरत भी मजमा में तशरीफ फरमाते। इतने में हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई ने मोहम्मद अहमद लेजे में मौलाना नानोतवी से फरमाया कि मियां जरा लेट जाओ। मौलाना नानोतवी को शर्मा से गए, लेकिन हजरत मौलाना गंगोई ने बहुत इसरार फरमाया तो अदब के साथ चारपाई पर लेट गए। फिर मौलाना गंगोई भी उसी चारपाई पर लेटकर मौलाना नानोतवी की तरफ गलवट लेते हुए अपना हाथ उनके सीने पर रख दिया, जैसे कोई यासी के शादी को अपने कल्ब को तस्कीन देता है। मौलाना नानोतवी हरसन फरमाते रहे, मियां क्या कर रहे हो, लोग क्या कहेंगे? तो हजरत ने फरमाया कहें तो कहने दो। दबा दबा। स्लो में एक दफा धीमी गति के समाचार सुन लो। एक दफा गंगो की खानका में मजमा जमा था। हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही और मौलाना कासिम नानोतवी दोनों के मुरीद और शागिर्द जमा थे और ये दोनों हजरात भी मजमा में तशरीफ फरमा थे। माहौल देख लिया, शागिर्द भी हैं और उस्ताद भी हैं, मुरीद भी हैं और ये दोनों हजरत भी। लेकिन जो मोहब्बत होती है ना, उस पे माहौल का असर नहीं आता। गंगोही की दिल में मोहब्बत का दरिया जोश मार उठा। गुजराती में कहते हैं ना कि हयामा हेतनी हेली हिलोर आलिए। अब भरा मजमा है, बेशर्मी की हद तो देखो।
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، اگر تو شرم نہیں کرتا تو جو آئے وہ کر۔ اب یہ بے شرمی کی حد تو دیکھو کہ حضرت گنگوہی نے حضرت نانوتوی سے محبت آمیز لہجے میں فرمایا، میاں ذرا لیٹ جاؤ۔ کیوں؟ اب وہ تو وہی جانے۔ حضرت نانوتوی کو شرما سے گئے کہ ارے بھری مجلس میں میرا محبوب مجھے حکم کرتا ہے، محبت کا تقاضا تو یہی ہے کہ میرے محبوب کے حکم کی تعمیل کرو، لیکن وہاں مجبوری مجمع ہے، مرید بھی ہیں، شاگرد بھی ہیں، کیا سوچیں گے؟ تو شرما گئے۔ لیکن گنگوئی صاحب نے تو ٹھانڈ کے رکھا تھا، آج تو لیٹا کے رہوں گا۔ وہ کہتے ہیں کہ ندامت ہوئی حشر میں جن کے بدلے جوانی کی دو چار نادانیاں تھی۔ مگر حضرت نے پھر فرمایا نہیں، لیٹو، دل چاہتا ہے تمہارے ساتھ لیٹنے کو۔ تو بہت ادب کے ساتھ لیٹ گئے۔ کتنا فرما بردار محبوب ہے کہ لیٹ تو گیا لیکن ادب کے ساتھ۔ یہاں ادب ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے ادب کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ادب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کی تعظیم ایسے کرو جیسے کہ بڑے بھائی جی کے بھائی کی تعظیم کرتے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ اور لیکن یہاں لواطت کرتے ہیں تو وہاں بھی ادب۔ ادب کے ساتھ چیت لیٹ گئے، پھر حضرت بھی اسی چارپائی پر لیٹ گئے اور مولانا کی طرف کو کروٹ لے کر اپنا ہاتھ ان کے سینے پہ رکھ دیا، جیسے کوئی عاشق کے صادق اپنے قلب کو تسکین دیا کرتا ہے۔ وہ ایسی بات ہوئی نا کہ کب سے سلگ رہی ہے جوانی کی گرم رات، زلفیں بکھر کر میرے پہلو میں آئی ہے۔ وہ ایک رات آ کے جو مہمان ہو گئے، پورے تمام عمر کے ارمان ہو گئے۔ گنگوئی صاحب کے ارمان پورے ہو گئے۔ جب تک ملے نہ تھے تو جدائی کا تھا ملال، اب یہ ملال ہے کہ تمنا نکل گئی۔ تو لکھا ہے کہ جیسے کوئی عاشق صادق اپنے قلب کو تسکین دیا کرتا ہے۔ مولانا ہرچند فرماتے ہیں میاں کیا کر رہے ہو، یہ کیا کہیں گے؟ تو گنگوئی نے کہا لوگ کہیں تو کہنے دو۔ ایسے تو بے شرم تھے۔ اب میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ جو عقیدے کا خراب ہوتا ہے وہ کیریکٹر کا بھی خراب ہوتا ہے کہ نہیں؟ لیکن عقلیں اتنی سلب ہو گئی ہیں کہ یہ کام سب چھپانے کے تھے۔ کائے کے تھے؟ چھپانے کے تھے۔ اب چھاپ دیا، اور چھاپ دیا، اور ہمدانی بولتا ہے تو ہمدانی کو بولتے ہیں نہیں نہیں چھپاؤ، تو ہم کہتے ہیں چھاپا کیوں جب چھپانا تھا، اور اب چھاپ دیا تو چھپاؤ گے کیوں؟ ایسی ایسی ان کی 200 عبارتیں ان کی کتابوں میں موجود ہیں۔ یہ اللہ اور اللہ کے رسول کی ان پہ پھٹکار ہے کہ جو محبوب کی بارگاہ میں صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی کرتا ہے، ان سے ایسے ایسے عمل سرزد ہوتے ہیں کہ لوگ ان کے کیریکٹر پہ بھی لعنت کرتی ہے۔ اچھا آپ سے ایک دوسرا سوال کروں، آپ سب کی تمنا کیا ہے؟ ایک مومن کی ہمیشہ تمنا کیا ہوتی ہے؟ اللہ تعالی ایمان کے ساتھ گنبد خضرا کے قریب میں موت عطا فرمائے، یہی تمنا ہوتی ہے نا؟ اسی کو تو حضرت مولانا حسن رضا نے لکھا ہے کہ گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو، جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان کے ساتھ مسلک اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ پہ پختگی کے ساتھ قائم رکھتے ہوئے مدینہ طیبہ میں موت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ہماری یہی تمنا ہے۔ لیکن ایک اشرف علی تھانوی کے خلیفہ تھے، ان کا نام تھا خواجہ عزیز الحسن۔ کیا نام تھا؟ خواجہ عزیز الحسن۔ اشرف علی تھانوی کا سچا عاشق تھا۔ اس نے اشرف علی تھانوی کی سوانح حیات لکھی ہے، اس کا نام ہے اشرف السوانح، اور ایک اس نے اور کتاب لکھی ہے اشرف السوانح 3 جلدوں میں ہے، اور ایک کتاب اس نے لکھی ہے خاتمۃ السوانح جو 1 جلد میں ہے،
اور علاوہ عزیز الحسن صاحب نے اشرف علی تھانوی کے ملفوظات کا وہ جمع کیا ہے. اس کتاب کا نام ہے حسن العزیز. وہ کتاب بھی 4 جلدوں میں ہے. آپ لائیے اشرف السوان جلدوم صفحہ 28 نکالو. جلدوم صفحہ 28. پہلے ٹائٹل بتاؤ. دیکھو اشرف السوان حکیم الامت حضرت تھانوی کی مستند سوان حیات. مصنف ہے خواجہ حضرت خواجہ عزیز الحسن گوری مجذوب از اکابر خلفاء حکیم الامت تھانوی. چھاپنے والے ہیں ادارہ تالیفات اشرف یا تھانہ بھون ضلع مظفر نگر یو پی. اس کتاب کی جلد 2 صفحہ نمبر 28 کی ایک عبارت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. صفحہ 28 نکالو. رائٹ سائڈ وری والے. ہاں ابھی اس پہ کاغذ رکھو, ابھی نہیں بتانے. اب میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, پھر واپس یاد دلاتا ہوں. ہر مومن مسلمان کی کیا تمنا ہوتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالی ایمان کے ساتھ مسلک اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ پختگی کے ساتھ قائم رکھتے ہوئے مدینہ طیبہ میں موت عطا فرمائے. یا یہ تمنا ہوتی ہے کہ اللہ ہماری زندگی میں ہم کو تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس دیار دکھا دے, یا سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقدس آستانہ دکھا دے. یہی تمنا ہوتی ہے نا جی. لیکن تھانوی صاحب کا جو خلیفہ ہے خواجہ عزیز الحسن, اس نے ایک مرتبہ ایک عجیب اور غریب تمنا کی. ہٹاؤ. اب خواجہ دیکھو بہت غور کے ساتھ اس عبارت کو آپ پڑھیے. ایک بار عشق و محبت کے جوش میں حضرت والا سے بہت جھجکتے اور شرماتے ہوئے دبی زبان سے عرض کیا کہ حضرت ایک بہت ہی بیہودہ خیال دل میں بار بار آتا ہے. یعنی کہ اب دیکھو میں آپ کی توجہ چاہوں گا کہ وہ خود کہتا ہے کہ میرا جو خیال ہے وہ بیہودہ ہے. کیا ہے؟ بیہودہ ہے. اور جس کو ظاہر کرتے ہوئے بھی نہایت شرمندگی ہوتی ہے. ایسا خراب خیال ہے کہ جس کو ظاہر کرتے ہوئے بھی شرم محسوس ہوتی ہے. حضرت والا اس وقت نماز کے لیے اپنی سہدری سے اٹھ کر مسجد کے اندر تشریف لے جا رہے تھے. کون سا وقت تھا؟ نماز کا. جب آدمی اللہ کی عبادت کے لیے جاتا ہے, جب آدمی اللہ کو سجدہ کرنے کے لیے مسجد کی طرف جاتا ہے, اس وقت اس کا دل کتنا صاف ہوتا ہے. اس کی تمام توجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی طرف مرکوز ہوتی ہے کہ چند لمحات کے بعد میں اپنے رب کائنات, اپنے خالق کائنات, اپنے رب کریم کی عبادت میں مشغول ہونے والا ہوں. تو وہ پہلے ہی سے اپنا ذہن عبادت کے لیے تیار کرتا ہے, وہ مینٹلی عبادت کے لیے مستعد ہو جاتا ہے. لیکن یہاں تو دیکھو جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, اور خیال کیا آتا ہے؟ تھانوی بھی نماز کے لیے جا رہا تھا. دیکھو اب سوچو, اس کے خلیفہ نے خود نے کہا کہ میرا خیال بیہودہ ہے. ایسا بیہودہ ہے کہ جس کو بیان کرتے ہوئے بھی شرم محسوس ہوتی ہے. تو تھانوی کو کیا کہنا چاہیے کہ ایسا شرمیدہ خیال نماز کے بعد بیان کرنا. اس وقت نماز کا وقت ہے معلوم نہیں ہے, لیکن تھانوی صاحب واہ واہ, ان کے دل میں بھی کچھ کچھ ہونے لگا. تو تھانوی نے کیا کہا؟ فرمایا کہیے کہیے, جلدی کہہ دو. اس کو ایسا ہوگا, ایسا کون سا خیال ہے بلی کے خواب میں چھچھرے. احقر نے نہایت غایت شرم سے سر جھکائے ہوئے عرض کیا کہ میرے دل میں بار بار یہ خیال آتا ہے کہ کاش میں عورت ہوتا اور حضور کے نکاح میں. توبہ توبہ, لا حول ولا قوت الا باللہ. اب تمنا کی تو یہ کیا تمنا کی؟ تھانوی وضو بننے کی, مسز تھانوی بننے کی. اب ان داڑھی والوں کو کیا ہو گیا تھا؟ ایک دلہن بن رہا ہے اور ایک بیوی بننے کی تمنا کر رہا ہے.
हकीकत में दाढ़ी और जुबे को इन लोगों ने बदनाम करके रख दिया। सही है। तो क्या कहता है कि अशरफ अली थानवी से उसका खलीफा ये कहता है कि हजरत काश में औरत होता और मैं आपकी बीवी होता तो थानवी को डांटना चाहिए, कमबख्त ऐसा ख्याल करता है। इसके बजाय थानवी को भी दिल की भांति मिली, खाना पसंद था और हकीम ने भी वही तजवीज कर दिया, जिसको गुजराती में कहते हैं कि भावतू होतू अने वैदे चींधियों। इस इजहार मोहब्बत पर हजरत वाला गायत दर्जा मसरूर हुआ है, खुश हो गया कि वाह अपना भी तो कोई यार इंपॉर्टेंट है यार, आदमी जैसा आदमी औरत होकर मेरी मिसेज बनने की तमन्ना करता है। आई एम हैंडसम, आई एम स्मार्ट। और बेख्तियार हंसने लगे और ये फरमाते हुए मस्जिद के अंदर तशरीफ ले गए, ये आपकी मोहब्बत है, सवाब होगा, सवाब होगा इंशाअल्लाह। तौबा तौबा। अब मैं ये पूछता हूं तबलीग जमात वालों से कि किसी की औरत बनने की तमन्ना करने पे सवाब है, इस पे कुरान और हदीस की कौन सी आयत तुम दलील पे पेश कर सकते हो? हम ये कहते हैं कि हमने 11वीं शरीफ की फातिहा की, इसमें अल्लाह ताला हमको सवाब अता फरमाता है, तो तबलीग जमात वाला फौरन कहता है कुरान और हदीस की दलील लाओ। तो हम ये कहते हैं कि थानवी की बीवी बनने की तमन्ना पे सवाब है 2 मर्तबा कहा, इसके लिए क्या आपके पास कुरान की कोई आयत या हदीस आप पेश कर सकते हैं दलील में? जब अपना मामला आता है तो तौहीद को भूल जाते हैं, और जब नबी और वली का मामला आता है तो हमेशा तौहीद का झंडा बुलंद करते हैं। इनकी किताबों से इस वक्त ये गुंजाइश तो है ना, आज तो मुझे यही फरमाइश है कि आज इनकी किताबों में जितनी शख्स की इबारतें हैं वो आपको छांट के बताओ। अब हकीकत तो ये है कि अब कोई शख्स आकर 2-3 इबारतें पढ़ के सुनावे, क्योंकि अब की जो इबारत जो आ रही है इतनी सीरियस डेंजर है कि उसको पढ़ते हुए भी शर्म आती है। देखिए ये किताब दूर से तो लगेगा जैसे कुरान शरीफ रखा हुआ है, नाम मोटा, दर्शन ऊंचा मकान, फीका पकवान। उसके हेडिंग देखो, कुरान व सुन्नत की रोशनी में जिंदगी के सैकड़ों मसाइल का हकीमाना हल, मलफूजाते हकीमुल उम्मत, जिल चारुम किस्त चारुम, अल इफादातिल योमिया मिनल इफादातिल कौमिया, मुसलसल तरतीब की किस्त नंबर 19, मुजद्दिद मिल्लत हजरत मौलाना शाह मोहम्मद अशरफ अली साहब थानवी कुद्दसा सिर्रहु बएहतमाम नसीम अहमद नासिर, इदारा फिक्र इस्लामी देवबंद यूपी। इसका बिल भी हमारे पास मौजूद है। और अगर आप हजरत से मैं कह दूं कि भिंडी बाजार में यही किताब मिलती है, आप खरीद के देख सकते हैं। हवाला नोट कीजिए, सफा नंबर 127। तो ऊपर जो हाईलाइट किया हुआ है, मेरे हैदराबादी मामू साहब गो एक आजाद दुर्वेश थे। कौन कहता है? अशरफ अली। अब पहले एक वाकया बयान किया, उसको जाने दो। हाँ, अब दूसरा वाकया बयान करता है कि एक वाकया उन्हीं मामू साहब का और याद आया। क्या लिखता है? अशरफ अली थानवी का एक मामू था जो हैदराबाद में रहता था। कहां पे? तो अशरफ अली थानवी अपने उस हैदराबादी मामू का एक वाकया बयान करते हैं कि एक वाकया उन्हीं मामू साहब का और याद आया। हैदराबाद से अव्वल बार कानपुर तशरीफ लाए तो चूंकि जहे बुने बहुत थे, उनकी बातों से लोग बहुत मुतासिर हुए। यानी कि जब हैदराबाद से पहली मर्तबा मेरा मामू कानपुर आया तो एकदम जलाल में था। क्या था?
اور ان کی باتیں سن کر لوگ بہت متاثر ہوئے. عبد الرحمان خان صاحب مالک مطبع نظامی بھی ان کو ملنے کے لیے آئے. نظامی پریس کا مالک عبد الرحمان صاحب بھی اشرف علی تھانوی کے ماموں کو ملنے کے لیے آیا اور ان کے حقائق و معارف سن کر بہت متقد ہو گئے. عرض کیا کہ حضرت واعظ فرمائیے تاکہ سب مسلمان متنفع ہوں. تو جب اشرف علی تھانوی کے ماموں کے پاس عبد الرحمان صاحب آئے تو تھانوی صاحب کے ماموں کی حکیمانہ اور درویشانہ بات سن کر بہت متقد ہو گئے اور ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ باتیں حضرت کمرے میں بند کمرے میں چار دیواری کے درمیان بیان فرماتے ہیں، اگر انہی باتوں کو حضرت عام مجمع میں واعظ میں بیان فرما دیں گے تو لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا. تو انہوں نے عرض کیا کہ حضرت واعظ فرمائیے. ماموں نے اس کا جواب عجیب آزادانہ رندانہ دیا. کہا کہ خان صاحب میں اور واعظ صلح کار کجا وہ من خراب کجا. تو انہوں نے تواضع کی بنا پر کہا کہ کہاں سدھارنے والا اور کہاں بگاڑنے والا، میں کہاں سے واعظ کروں گا. پھر جب اصرار کیا، لیکن وہ خان صاحب عبد الرحمان خان صاحب نے تو ٹھان لیا تھا کہ آج تو کچھ بھی ہو جائے ان کو رضامند کر کے ہی جانا ہے، ان کا واعظ پبلک میں کرانا ہی ہے. تو کہا کہ ہاں ایک طرح سے کہہ سکتا ہوں اس کا انتظام کر دو. اب میں آپ کو معاف کرنا تھوڑی ہٹ کے بات کرتا ہوں. اب سمجھ لو کہ بمبئی میں کوئی مقرر آ گیا اور ہمارے نصیر بھائی کو ان کی تقریر پسند آ گئی. تو کل حضرت کی ٹرین سے ٹکٹ تھی صبح کی گاڑی سے اور ناصر صاحب پہنچے تقریر کے بعد کہ حضرت کل بھی ایک واعظ کر دو. تو بولا نہیں مجھے تو کل جانا ہے، میری ٹرین کی ٹکٹ بھی بک ہے، لیکن یہ اڑ گئے حضرت واعظ کرانا ہے. تو کہے کہ نہیں ہاں آپ انتظام کر دو تو میں رک سکتا ہوں. تو انتظام کیا ہوگا کہ بجائے ٹرین کے پلین سے چلے جائیں گے. آدمی یہی سوچے گا نا کہ بھائی حضرت کو ہم ایک واعظ کے لیے روکتے ہیں تو بہت تو ٹرین کے بجائے پلین کی ٹکٹ کا انتظام کرنا پڑے گا. تو خان صاحب کو تو واعظ کرانا تھا عبد الرحمان خان صاحب کو، تو تیار ہو گئے. عبد الرحمان خان صاحب بیچارے متین بزرگ تھے، سمجھے کہ ایسا طریقہ کیا ہوگا کہ جس کا انتظام نہ ہو سکے. تو انہوں نے تھانوی کے ماموں کو کہا کہ حضرت ہاں ٹھیک ہے جو آپ کہتے ہیں وہ شرط قبول ہے، لیکن کہیے تو صحیح وہ شرط کیا ہے. اب سنو، دیکھو اب خاص سننا. بہت احتیاط کے ساتھ پوچھا کہ حضرت وہ طریقہ خاص کیا ہے. ماموں صاحب بولے کہ میں بالکل ننگا ہو کر بازار میں ہو کر نکلوں، اس طرح سے کہ ایک شخص تو آگے سے میرا عضو تناسل کو پکڑ کر کھینچے اور دوسرا پیچھے سے انگلی کرے اور ساتھ میں لڑکوں کی فوج ہو اور وہ یہ شور مچاتے جائیں بڑوا ہے بڑوا، بڑوا ہے بڑوا. اس وقت میں حقائق وہ معارف بیان کروں کہ کیونکہ ایسی حالت میں تو کوئی گمراہ نہ ہوگا، لوگ سمجھیں گے کہ کوئی مسکرا ہے. یہ واعظ کرنے کی شرط، ننگا ہو کے نکلے، ایک آدمی آگے سے کھینچے، ایک پیچھے سے انگلی ڈالے اور ساتھ میں لڑکوں کی فوج ہو اور یہ شور مچائے بڑوا ہے بڑوا، بڑوا ہے بڑوا. اور ایسی حالت میں تھانوی کے ماموں حقائق و معارف بیان کریں گے. یہ ان کی شرط ہے. وہ تو پاگل تھے، مجذوب تھے، جو بھی تھے، لیکن اشرف علی تھانوی کی عقل کیا گھاس چرنے گئی تھی کہ انہوں نے اپنے ماموں کا ایسا بےہودہ واقعہ اپنی کتاب میں چھاپ مارا. اب اس سے زیادہ بے شرمی کی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ اس سے بھی بے شرمی کی بات ہے. دیکھیے اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمنوں کو ان کی کتابوں سے کھلا عوام کے سامنے ننگا کرنا یہ آج ہر سنی مسلمان کا ایک فریضہ ہے. تم نے ہمارے آقا کی شان میں گستاخی کی تو تمہارے پیٹ کا تمہارے پیشواؤں نے اب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. اشرف علی تھانوی نے حفظ الایمان میں لکھا کہ پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا، اگر بقول زید صحیح ہے تو دریافت طلب امر یہ ہے کہ اس غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل، اگر بعض علوم غیب یا مراد ہیں تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تخصیص.
ایسا علم غیب تو ہر زید امر بلکہ ہر سبی و مجنو بلکہ جمیع حیوانات وہ بہائم کے لیے حاصل ہے. حفظ الایمان میں اشرف علی تھانوی نے یہ عبارت لکھ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں توہین کی تو تمہارے پیٹ کا پانی نہیں ہلا. اور جب ہم تمہارے پیشواؤں کی باتیں تمہاری ہی کتابوں سے تمہارے ہی الفاظ سے تمہاری ہی عبارتوں سے ہم پیش کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ دیکھیے دیکھیے ہمارے تھانوی صاحب کے خلاف زہر اگلتے ہیں. درود شریف پڑھیے. وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول اللہ. اچھا ایک عبارت ایسی ہے میں نے پہلے ارادہ کیا تھا میں وہ بیان کروں گا لیکن یہاں پہ کچھ سفید داڑھی والے میرے بزرگ حضرات ہیں لہذا کچھ شرم آتی ہے. عبارت کا محاصل یہ ہے کہ ان لوگوں نے عورت کی شرمگاہ پہ روٹی لگا لگا کے کھائی اور کتاب میں لکھا کہ نہ تو نمکین لگی نہ تو کھٹی لگی نہ تو میٹھی لگی. عبارت ہے کسی کو بھی دیکھنا ہو تو بعد میں آ کے دیکھ سکتا ہے لیکن آپ کو ایک دوسری چٹکلے باز کی عبارت بتاتا ہوں. یہ لوگوں نے تو رجنیش کو بھی پیچھے رکھ دیا بھائی. رجنیش بھی سوچتا ہوگا کہ یہ تو میرے باپ نکلے. الافادات الیومیہ اب وہی تھانوی صاحب کا جو ماموں تھا ان کے ایک پیر صاحب تھے. کیا تھے؟ لیکن پیر صاحب ہیں وہ حسینوں کے بہت شوقین تھے. رات میں ان کے پاس نئی نئی تتلیاں آتی تھی حسینہ آتی تھی چھمک چھلو آیا کرتی تھی. وہ واقعہ تھانوی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. اب میں پہلے اس عبارت کو بیان کر دیتا ہوں پھر اس کی تھوڑی وضاحت کروں گا. آپ بور تو نہیں ہوتے؟ انٹرسٹنگ میٹر ہے نا. ہاں سیکس کا معاملہ ہوگا سب کو مزہ آئے گی. ملفوظ نمبر 437. اشرف علی تھانوی سے ایک مولوی نے سوال کیا. ہاں آپ کو ایک بات اور بتا دوں اشرف علی جو تھانوی جو ہے اب اس کو چھوڑو بیچ میں بات یاد آ گئی اب بات سے بات چلتی ہے تو بتا. اشرف علی تھانوی کو سیکس مینیا تھا. کیا تھا؟ جس کو ہندی میں بولتے ہیں وکرت واسنا. کیا بولتے ہیں؟ کیا؟ وکرت واسنا. اشرف علی تھانوی سے کوئی بھی آدمی سوال کرتا تھا کوئی فقہ کا مسئلہ پوچھتا تھا تو ہمیشہ سیکس سے جواب دیتا تھا. اشرف علی تھانوی کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے یہ کہا کہ حضرت میں ایک ذکر کرتا ہوں لیکن اس ذکر میں لطف نہیں آتا اور لذت نہیں ملتی. تو تھانوی کی کیا فرض تھی؟ اس کو کہنا چاہیے کہ جناب دیکھو آپ خشوع قلب کے ساتھ ذکر کرو خشوع اور خضوع کے ساتھ دل کو تمام خیالات سے خالی کر کے ذکر کرو تو آپ کو مزہ آئے گا. لیکن اس کا جواب تھانوی صاحب کیا دیتے ہیں وہ ان کی کتاب سے دیکھو. کتاب کا نام ہے کمالات اشرفیہ. اس کا جو مصنف ہے اشرف علی تھانوی کا خلیفہ مولوی محمد عیسیٰ الہ آبادی خلیفہ حکیم الامت. شائع کرنے والے ہیں ادارہ تالیفات اشرفیہ تھانہ بھون ضلع مظفر نگر یو پی. اس کا باب 2 صفحہ نمبر 416 ملفوظ نمبر 1004 ملفوظ نمبر 253 لکھا ہے لوگ تو کیفیات کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور لذت کے طالب ہیں. ہے تو فحش بات مگر میں تو اس لذت کی طلب پر یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر مزے ہی کی خواہش ہے تو میاں مزہ تو مزی میں ہے. بیوی کو
बगल में लेकर बैठ जाओ, चूमो, चाटो, मजी निकलेगी, बहुत मजा आएगा। ये देखो इस्लामी तालीम, ये है तबलीग जमात का हकीमुल उम्मत, जिनके ऊपर आज तबलीग जमात के लोग नाच करते हैं कि हमारा हकीमुल उम्मत था, मुजद्दिद मिल्लत था हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी। लेकिन इस अशरफ अली थानवी की जो आपने बहिश्ती ज़ेवर किताब जो आगे पहले आपको बताई थी, इसको ये लोग बोलते हैं कि हजरत की जिंदगी की माए नाज किताब है। क्या है? लेकिन इस किताब बहिश्ती ज़ेवर के ताल्लुक से हुस्नुल अजीज जिल्द सोम में खुद अशरफ अली थानवी ने एतराफ किया है कि बहिश्ती ज़ेवर के इब्तिदाई हिस्स हैं, मैंने एक दूसरे मौलवी साहब से लिखवाए हैं। हजरत थानवी ने खुद ने एतराफ किया कि इसके इब्तिदाई हिस्से मैंने दूसरे मौलवी साहब से लिखवाए हैं। अब जो थानवी साहब ने लिखा है वो क्या क्या है, अब मुझे यहां आना पड़ेगा। अब देखो, इसको ये लोग कहते हैं कि थानवी साहब का एक अजीम कारनामा। अब किताब को देखो, इसमें क्या क्या है, अलिफ बे ते से जीम है, फिर मुफरद हुरूफ की सूरत अ ब प त ट स, फिर जुमले, फिर हरकत व सकनात, फिर बड़ों के इल्काब व आदाब, वालिद के नाम, फिर बाप के नाम खत, बेटी के नाम खत, बेटी की तरफ से खत का जवाब, यह मुजद्दिद का काम, कोई नहीं जानता था। फिर इल्काब, फिर वर्ड्स टू फिगर, ONE 1 2 3 4 5, देखो ये आपका मैं दे दो। फिर सच्ची कहानियां, दूसरी कहानी, तीसरी कहानी, अकीदों का बयान। फिर देखो इसमें असल बात आ गई, कुफ्र और शिर्क की बातों का बयान दिखता है। किसी को दूर से पुकारना और ये समझना कि उसको खबर हो गई, किसी को नफा नुकसान का मुख्तार समझना, किसी से मुरादे मांगना, रोजी या औलाद मांगना, फिर अली बख्श नाम रखना, अब्दुल नबी वगैरह नाम रखना, सेहरा बांधना, ये सब शिर्क। अब देखो, ये मुजद्दिद किसको कहते हैं मालूम है? मुजद्दिद उसको कहते हैं, हदीस का फरमान है कि इन्नल्लाह ताला यबअसु लिहाज़िहिल उम्मति अला रासि कुल्ल मिअता सनतिन मन युजद्दिदु लहा अम्रा दीनहा, यानी कि हर 100 साल के बाद एक मुजद्दिद पैदा होता है और वो मुजद्दिद उम्मत के लिए उसके दीन को ताजा कर देता है। मुजद्दिद के लिए यह कहा जाता है कि उसका इल्म इतना मुसल्लम होता है कि पूरी दुनिया के उलमा उसके इल्म के सामने सरे तस्लीम खम करते हैं, और वो पेचीदा मसाइल जो बड़े बड़े उलमा हल नहीं कर सकते, मुजद्दिद एक चुटकी बजाते हुए मसाइल को हल करता है। लेकिन थानवी साहब ने कैसे कैसे मसाइल हल किए हैं? तोलने के बाद 8 चावल बराबर 1 रत्ती, 8 रत्ती बराबर 1 माछा, 12 माछा बराबर 1 तोला, ये किसी को मालूम ही नहीं था। अब बीमारियां चालू हुई, सर की बीमारियां, फिर देखो ये सर की बीमारियां है, दिखता है। अभी आंख की बीमारियां, आंख दुखने आना, कान की बीमारियां, नाक की बीमारियां, जबान की बीमारियां, दांत की बीमारियां, ये हकीमुल उम्मत है इनका। फिर हल्क की बीमारियां, सीना की बीमारियां, दिल की बीमारियां, मादा यानी कि पेट की बीमारियां, नमक सुलेमानी, मसहल का बयान, जुलाब लेने का बयान, फिर दूध हजम न होना, फिर पेट का वरम, जिगर की बीमारियां, तिल्ली की बीमारियां, आंतरियों की बीमारियां, पेचिश, दूसरी दवा पेट के कीड़े यानी के कद्दू दाने और कचुपे, फिर गुर्दे की बीमारियां,
पेशाब का रुक जाना, फिर हैज का कम आना, रहम से हर वक्त रुतूबत जारी रहना, अब ये सब बीमारियां। अब देखना अब क्या चालू होता है, अभी बटशेर खाना चालू होगा। सांप के काटने की दवा, कीड़े मकोड़ों को भगाने का बयान, हमल की तदबीरें, फिर इसकाते हमल यानी कि वो एबोशन, जच्चा की तदबीरें, डिलीवरी, फिर बच्चों की तदबीरें, उम्मुस सिबियान, मादा का ज़ईफ होना, सोते में पेशाब कर देना, फोड़ा फुंसी, अब मजा आएगा। अब देखो साबुन बनाने की तरकीब, ये बर्तन बताएं, देखो फिर ये देखो ये बर्तन सब बताएं, ये दिख रहे बर्तन। दूसरी तरकीब साबुन बनाने की, ये देखिए देखिए। अब देखना अभी शुरू होता है साबुन पकाने की तरकीब। अजय जा कहां बढ़ जाएंगे तो हमको नहीं देख, कलम दो कलम दो। ये साबुन पकाने की तरकीब देखिए, कपड़ा छापने की तरकीब, लिखने की रोशनाई बनाने की तरकीब। देखो ये लिखने की रोशनाई दिखता है, अंग्रेजी रोशनाई बनाने की तरकीब, लकड़ी रंगने की तरकीब, बर्तन पर कली करने की तरकीब, मस्जिद जोश करने की तरकीब, पीने की तंबाकू बनाने की तरकीब, खुशबूदार पीने की तंबाकू। 120 आ गई भाई बाबा। फिर तरकीब रोटी सोजी, फिर तरकीब गोश्त पकाने की, अब बच्चियां खाना चालू होता है, तरकीब गोश्त पकाने की, फिर तरकीब गोश्त पकाने की। नंबर 2 जो 1.5 माह तक खराब नहीं होता, अब बेकरी चालू होती है। नान पाव और बिस्किट बनाने की तरकीब, ये हकीमुल उम्मत इनका। फिर तरकीब नान पाव के खमीरे की, तरकीब नान पाव पकाने की, तरकीब नान खटाई की, सुलेमान उस्मान। तरकीब मीठे बिस्किट की, तरकीब नमकीन बिस्किट की, आम के अचार बनाने की तरकीब, चाशनीदार अचार बनाने की तरकीब, नमक पानी का अचार बनाने की तरकीब, शलजम का अचार बहुत दिन तक रहने वाला, नूरतन चटनी, मुरब्बा बनाने की तरकीब, नमक पानी का आम की तरकीब, लीमू का अचार बनाने की तरकीब, कपड़ा रंगने की तरकीब। अब नापतोल के कायदे, पोस्ट ऑफिस आ गया, देखवाया दिखता है, तुम मत करो। ये तोले बताए, देखो तोले बताए, किसी को मालूम नहीं था ये 1 किलो, आधा किलो, 5 किलो, देखो ये किसी को मालूम नहीं था, ये मुजद्दिदीन का, तबलीग जमात का। फिर डाक खाने के कायदे, पोस्ट कार्ड में इतने का टिकट, इनले लेटर में इतने का टिकट, पार्सल में इतने का टिकट, और आखिर में क्या लिखा है बताया? अब आप पढ़ लेना, मैं बोलूंगा नहीं। अब देखो ये किताब अशरफ अली थानवी ने औरतों के लिए लिखी है। किसके लिए लिखी है? अब इसमें क्या क्या बताया मालूम है? ज़ौफ़े बा और सूरत का इन बयान। अब किसकी वजाहत करते हुए भी शर्म आती है। वो आदमी की अपनी बीवी से हम बिस्तरी करता है और जल्दी डिस्चार्ज होता है ना, उसका बयान। फिर ज़ौफ़े बा के लिए चंद दवाओं और ग़िज़ाओं का बयान। हलवा मुकव्वी बा, वो मुगल्लिज़ मनी, मनी को गाढ़ी करने वाला। अब देखो ये सब दिखता है ना, यही भरा हुआ है, ये सब यही कोक शास्त्र भरा है। अब एक नुस्खा ये बताया, देखो आप पढ़ लो। तिला मुकव्वी, आसाब और उज़्वों में दराजी, वो फड़ भी लाने वाला। किसी का उज़्वू पतला है, छोटा है, तो लंबा कैसे करना, जाड़ा कैसे करना, उसका तर्क। अब इसमें लिखा क्या क्या है मालूम है? कब्रिस्तान से 7 कीड़े को पकड़ को लाओ, उसको मारो, उसको तेल बनाओ और उस पे लगाओ। औरतों को ये हिदायत दिया है, उस पे पत्ते बांधो। तो क्या औरतें यही काम करा करें?
देखिए, हम किसी पे गलत इल्जाम नहीं लगाते, जो भी कहते हैं डंके की चोट पे। और एक हवाला गलत साबित करने वाले को हारून भाई की तरफ से 1 लाख रुपए का इनाम कबूल है। और सिर्फ 1 लाख रुपया इनाम नहीं, 100 जूता मुझे भी मारना, और वो भी बाटा का नहीं, वो किले वाला। अगर दमखम है और ये तुम्हारा दावा है कि हमारे अशरफ अली साहब थानवी सही माना में मुजद्दिद थे और उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं कही, तो आप आते हुए डरते क्यों हैं? आप 100 आलिम को लेकर आओ। हमारे उलमाए किराम तो बस मेरी पुष्ट पनाही के लिए जलवा अफरोज रहेंगे। मैं उनके खादिम और उनके नालन बरदार होने की हैसियत से आपके 500 आलिमों को इंशाल्लाह तो मैं निपट लूंगा। अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर। दम और खम है तो आप मुनाजरे का हमारा तुम्हारे सामने खुला चैलेंज है। अपनी इन कुफरी इबारतों से आप अपने इन पेशवाओं को बरी साबित कर दो। आइए, तो एक मैं आपको लास्ट आइटम बताऊंगा, और इतनी सीरियस आइटम है कि जिसको सुनकर आपकी जबान से शर्म और नफरत की ही सलाह बुलंद हो जाए। अशरफ अली थानवी के मामू का एक मुरीद था। आप देखो वाकया सुनो। हाजी साहब, मैं आपकी खास तवज्जो, अब्दुल खालिक साहब, अशरफ अली थानवी का एक मामू था, और उस थानवी साहब के मामू के एक पीर थे। क्या थे वो? पीर साहब के पास रात में रंदियां आया करती थी। तो थानवी के मामू का पीर भाई एक दिन अशरफ अली थानवी के मामू से मिला। अब मिसाल के तौर पर समझ लो कि कोई आदमी, एक आदमी एक मस्जिद का मुक्तदी है, और उसको मिसाल के तौर पे पता चला कि इमाम साहब तो रोज रात को जुआ खेलने जाते हैं, और उसको पता चल गया, तो वो दूसरे मुक्तदी को इत्तला देगा कि देखो इमाम साहब के मुतालिक हमने ये सुना है। उसकी एक अखलाकी फर्ज होता है कि भाई उसको मुतनब्बे कर दे कि भाई मैं तो अब इसके पीछे नमाज नहीं पढ़ूंगा, लेकिन तू भी नमाज पढ़ना छोड़ दे। तो अशरफ अली थानवी के मामू से उसके पीर भाई ने अपने पीर के मुतालिक एक बात सुनाई। अब इबारत को आप पढ़िए। एक मौलवी साहब के सवाल के जवाब में फरमाया कि जिससे कुछ हासिल करना हो ये देख ले कि मेरे काम का भी है या नहीं, वो चाहे काबिल न हो। यानी अशरफ अली थानवी क्या कहता हो कि हमारे से अगर तुम्हारा ताल्लुक है और हम तो चाहे ऐसे हैं, लेकिन ये देख लो हम तुम्हारे काम के हैं या नहीं, काबिल हो या न हो। मेरे एक मामू साहब ने अपने एक शेख की हिकायत बयान की जो कामिल तो न थे मगर सादिक थे, यानी के दुकानदार न थे, और लोगों में उनके मुतालिक तरह तरह की बदगुमानियां थी। बाज का ख्याल उन बुजुर्ग के मुतालिक ये था कि उनके पास रुपया बहुत आता है, हुजरा में मदफून होगा, इसी ही बिना पर उनके इंतकाल के बाद उनका हुजरा खुदवा गया कि शायद रुपया जमा हो। बाज का ख्याल था कि उनके पास रात को रंडियां आती हैं। गरज के इस किस्म के ख्याल उनके मुतालिक लोगों के थे। एक शख्स ने मामू साहब से कि जो कि उनके मुरीद थे, आप देखो आप असल वाक़या अब आ रहा है। अशरफ अली थानवी के मामू को अशरफ अली थानवी के मामू के पीर भाई ने क्या कहा कि पीर के मुतालिक कुछ खबर भी है? पूछा क्या है? कहा कि सबको उनके पास रंडियां आती हैं। अब अगर कोई शख्स के पास उसका पीर भाई आकर ये कहे कि जनाब हम जिसके मुरीद हैं वो हमारे पीर साहब की तो ये हालत है कि पीर साहब के पास रात में रंडियां आती हैं, तो वो मुरीद क्या करेगा? फौरन बेच कर तोड़ डालेगा या नहीं तोड़ डालेगा? लेकिन यहां थानवी का मामू क्या कहता है? खुदा तुमको जजाए खैर दे। क्या बोलता है? बड़ी अजीब बात सुनाई मुझको। पीर साहब के मुतालिक बहुत अरसे से एक शुबा था, वो आज आपकी वजह से जाता रहा। वो शुबा ये था कि पीर साहब ने किसी वजह से निकाह न किया था। इससे मैं ये समझता था कि शायद ये बुजुर्ग इन्नीन हो।
अब थानवी का मामू क्या कहता है, जब थानवी के मामू के पीर भाई ने थानवी के मामू से कहा कि हमारे पीर साहब के पास रात में रंडियां आती हैं, तो वो क्या कहता है, अल्लाह ताला तुमको जजाए खैर अता फरमाए, तुमने मेरे दिल का एक बहुत बड़ा शुबा निकाल दिया। वो शुबा ये है कि हमारे पीर साहब ने किसी वजह से निकाह नहीं किया था, तो मैं ये समझता था कि शायद ये बुजुर्ग इन्नीर हैं, क्या हैं, छक्का नामरद, 7:45। अब देखो, अब बात कहां की कहां हो जाता है। और हालत ये है कि ये हजरात वारिस होते हैं अंबिया के, और अंबिया हर पहलू से कामिल होते हैं। उन कमालात में से एक ये भी है कि मर्द हो, तो क्या कहता है कि हमारे पीर हैं वो तो नबी के वारिस हैं, और नबी का वारिस होता है वो तो कामिल होता है, क्योंकि तमाम अंबिया मर्द थे और हमारे पीर साहब ने निकाह न किया था, तो ये नाम मर्द हैं, ऐसा मुझे शुबा होता था। लेकिन जब आपने बताया कि पीर साहब के पास रंडियां आती है, तो पता चला, मालूम हुआ कि पीर कामिल हैं। देखो लिखा है पीर कामिल है, इंडील नहीं है। अब रहा ये सवाल, देखो रंडियों की बात, अब रहा ये कि रंडियां आती हैं, ये तो एक गुनाह है, गुनाह चाहे करे, लेकिन पीर साहब कामिल होना चाहिए, ऐसा नहीं चलेगा। अब रहा ये कि रंडियां आती हैं, ये एक गुनाह है, तो उस गुनाह से तौबा करके पाक साफ हो जाएंगे। जहां इस तरफ कहकर अल्लाहुम्मा फिर नहीं कहा, उस तरफ साफ हो गए। यानी कि रंडियों के साथ हरामखोरी करना, जना करना, ये कोई अहम बात नहीं है, ये तो मामूली बात है, ये तो गुनाह है। बस पीर साहब अल्लाहुम्मा फिर नहीं कहेंगे, साफ हो जाएंगे। लेकिन रंडियां आती थी और इनका कमाल है, तो अब बस यकीन हो गया कि अल्हम्दुलिल्लाह हम काबिल पीर के मुरीद हैं। देवबंदियों के ऐसे तो पीर हुआ करते हैं, देवबंदियों के ऐसे पीर थे कि रंडियां भी ये कहकर जाग चली गई कि ऐसे पीर के मुंह पर तो मैं पेशाब भी नहीं करती। लाइए तज़किरतुर रशीद जिल्द 2 सफ़ा 242। देखे देवबंदियों के पीर। अब लोगों ने हुजरा खोद डाला, पैसा आता था, लेकिन लोगों को क्या मालूम कि पैसे तो रात में वो रंडियां ले जाती थी। क्या निकला होगा, जैसे खालिद ने कहा है ना कि चंद तस्वीरें बुता, चंद हसीनों के खुतूत, बाद मरने के मेरे घर से ये सामान निकला। पीर साहब के हुजरे में से कुछ नहीं निकला, कहां से निकले, वो सब ले जाती थी, रात को सर्विस में आती थी ना। ठंडा हुआ ना। अब आखिरी बात, तज़किरतुर रशीद जिल्द 2 सफ़ा 242। अब देखो ये लोग जब बारगाह रिसालत की गुस्ताखी करते हैं और उलमाए हरमैन शरीफ ने इन पे कुफ्र का फतवा दिया, तो क्या बोलते हैं, अरे कलमा पढ़ने वाले को काफिर नहीं कहना चाहिए, अरे काफिर को भी काफिर नहीं कहना चाहिए। क्या बोलते हैं, बोलते हैं कि नहीं बोलते? काफिर तो तुम खुद कहते हो, काफिर को काफिर मत कहो, गधे को गधा मत कहो, घोड़े को घोड़ा मत कहो, मर्द को मर्द मत कहो। तो क्या कहें, गधे को बैल कहें, बैल को घोड़ा कहें, घोड़े को हाथी कहें, हाथी को चित्ता कहें, चित्ते को शेर कहें, शेर को बंदर कहें, क्या कहें तुम बताओ? तुम खुद तो कहते हो कि काफिर को भी काफिर मत कहो, यानी पहले तुम तो काफिर कहते हो। अब हाफिज को ये काफिर कहते हैं। एक रोज हजरत मौलाना खलील अहमद साहब जीदा मजदहू ने दरियाफ्त किया कि हजरत ये हाफिज लताफत अली उर्फ हाफिज मेंढू शेखपुरी कैसे शख्स थे। हाफिज होगा इसका मतलब ये कि उसको पूरा कुरान याद होगा, कलमा पढ़ता होगा। अब चाहे सुन्नी हो वहाबी हो वो जाने, हम तो इनकी दलील से इनको पकड़ते हैं कि ये कहते हैं कि किसी को भी काफिर नहीं कहना चाहिए। हजरत ने फरमाया पक्का काफिर था। क्या था?
ان کے جی میں آئے اس کو وہ پکا کافر کہیں, ان کے جی میں آئے ان کو وہ مشرک کہیں, تو جائز تمہارا خون خون ہمارا خون پانی. اب دیکھو یہ تو اس کی بات تھی لطافت علی کی. اب بات آئی, اب دیکھو مین واقعہ بات آئی, اور اس کے بعد مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ ضامن علی جلال آبادی تو توحید میں غرق تھے. کون؟ ضامن علی جلال آبادی تو توحید میں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رشید احمد گنگوہی ضامن علی جلال آبادی کی تعریف کر رہا ہے. اب اسی ضامن علی جلال آبادی کا ایک واقعہ رشید احمد گنگوہی بیان کرتا ہے. ایک بار ارشاد فرمایا کہ ضامن علی جلال آبادی کی سہارنپور میں بہت رنڈیاں مرید تھی, رنڈیاں ملتی تھی ان کو, معلوم نہیں چھمک چھلو سے کیا رشتہ ہو جاتا تھا. لڑکی دیکھی نہیں اور دل پھینک دیا نہیں. ایک بار سہارنپور میں کسی رنڈی کے مکان پر ٹھہرے تھے, پیر صاحب ٹھہرتے بھی رنڈی کے یہاں تھے. وہاں رنڈیوں کے دیوانے, وہاں رنڈیوں کے دل دادا اور رنڈیوں کے مہمان, وہاں بھی تبلیغی جماعت کے ان پیران طریقت نہیں شیطانیت. سہارنپور میں کسی رنڈی کے مکان پر ٹھہرے ہوئے تھے. سب مریدنیاں اپنے میاں صاحب کی زیارت کے لیے حاضر ہوئی, مگر ایک رنڈی نہیں آئی. میاں صاحب بولے کہ فلانی کیوں نہیں آئی؟ اس کا مطلب کہ میاں صاحب سب کو جانتے تھے, چمپا بھائی کیوں نہیں آئی؟ بھائی ایک ایک کو جانتے ہوں گے نا, کہ یہ کتلی بائی نے, یہ پتلی بائی نے, یہ چاند بائی نے, چمپا بائی نے, لکشمی بائی, سب کو جانتے ہوں گے نا. تو سب مریدنیاں اپنے میاں صاحب کی زیارت کے لیے حاضر ہوئی, مگر ایک رنڈی نہیں آئی. میاں صاحب بولے فلانی کیوں نہیں آئی؟ اس کا مطلب یہ کہ میاں صاحب ایک ایک کو جانتے تھے. رنڈیوں نے جواب دیا کہ میاں صاحب ہم نے اس سے بہت طرح کہا کہ چل میاں صاحب کی زیارت کو. اس نے کہا میں بہت گنہگار ہوں اور بہت روسیا ہوں, میاں صاحب کو کیا منہ دکھاؤں, میں زیارت کے قابل نہیں. اب میاں صاحب کو وہ ذرا پسند ہوگی نا, آنکھوں میں بس گئی ہوگی نا, اس لیے تو پوچھا چمپا بائی کیوں نہیں آئی. تو کہا چمپا بائی نام بولتی ہے آنے کا, اور یہ کہتی ہے کہ میں بہت گنہگار ہوں, کیا منہ لے کے میاں صاحب کے پاس آؤں گے. لیکن میاں صاحب تڑپ رہے تھے اس کا چہرہ دیکھنے کے لیے, کہ ہائے ہائے کب میری وہ چمک چھلو آئے, اس کو دیکھوں, اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی کروں. تو میاں صاحب نے کہا کہ نہیں جی تم اسے ہمارے پاس ضرور لانا. میاں صاحب بے چین ہو گئے تھے, چمپا نہیں ہے. چنانچہ رنڈیاں اس سے لے کر آئیں. جب وہ سامنے آئی تو میاں صاحب نے پوچھا بی تم کیوں نہیں آئی تھی؟ اس نے کہا حضرت روسیائی کی وجہ سے زیارت کو آتی ہوئی شرماتی ہوں. میاں صاحب بولے تم شرما, اب دیکھو غور سے سننا, یہ کہاں کی بات کہاں پہنچاتے ہیں. میاں صاحب بولے کہ بھی تم شرماتی کیوں ہو, کرنے والا کون اور کرانے والا کون, وہ تو وہی ہے معاذ اللہ, اللہ کی طرف اشارہ کرتا ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. تو رنڈی بھی سمجھ گئی کہ یہ پیر صاحب تو میرے سے بھی گیا گزرا ہے. تو رنڈی یہ سن کر آگ ہو گئی اور خفا ہو کر کہا کہ لا حول ولا قوت, اگرچہ میں روسیا اور گنہگار ہوں مگر ایسے پیر کے منہ پر پیشاب بھی نہیں کرتی. رنڈی نے بھی کہہ دیا کہ چل چل تو کاہے کا پیر, تو میرے گناہ کے کام کو اللہ سے نسبت دیتا ہے خبیث, جا تیرے منہ پر تو میں پیشاب بھی نہیں کرتی. میاں صاحب تو شرمندہ ہو کر سرنگو رہ گئے اور وہ اٹھ کر چل دی. یہ ہیں ان کے دیوبندیوں کے پیر, اور ان کی کتابوں میں ایسی 200 حکایتیں ہمارے پاس ہیں. کتنی؟ 200.
अगर इन देवबंदी कटमुल्लों में दब कम है कि वो अपने अशरफ अली थानवी और रशीद अहमद गंगोई और कासिम नानोतवी वगैरह को बड़ी साबित कर दे, तो आइए, बहुत मैदान है, आजाद मैदान है, बहुत बम्बई में मैदान है, कहीं भी आप मुनाजरा तय कर लीजिए, ये आला हजरत के दर का एक कुत्ता वहां पे हाजिर हो जाएगा। जिंदाबाद। अवामुन्नास में ये मशहूर है कि देवबंद और बरेली से ताल्लुक़ रखने वाले फिरकों की बुनियाद मौलवी अशरफ अली थानवी और मौलाना अहमद रज़ा खान साहब रहमतुल्लाह अलैह का उनके तालिब इल्मी के ज़माने का कोई झगड़ा है। इसके बारे में आपके पास क्या दलाइल हैं? देखिए, एक सवाल जो अभी आया है, ये बात हर जगह आम की गई है। ये तबलीग जमात वाले यही बात कहते हैं कि ये देवबंद का और बरेली का कोई अकीदे का झगड़ा ही नहीं। ये तो क्या बात है कि आला हजरत मौलवी अहमद रजा और हकीम उल उम्मत हजरत हमारे अशरफ अली थानवी साहब दारुल उलूम देवबंद में एक साथ पढ़ते थे, तो तालिब इल्म के जमाने में इन दोनों के दरमियान झगड़ा हुआ और उस झगड़े की बुनियाद पर आला हजरत ने देवबंद के मदरसे में से तालीम अधूरी छोड़ के बरेली चले आए और बरेली आकर मौलाना अशरफ अली थानवी और अकाबिर उलमाए देवबंद पे कुफ्र का फतवा दे दिया और पठान होने की वजह से अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक उसी फतवे पे अड़े रहे। आप जहां भी जाएंगे, अभी मैं गुजरात में गया था तो वहां भी ये सवाल उठा, अभी कर्नाटक में भी यही सवाल, ये परभनी वगैरह में हमारे यूनुस भाई के इलाके में गया था तो वहां भी एक ही बात। अब इसका जवाब जो हजरत लिखना चाहते हैं वो लिख लें। हालांकि मैंने उसके जवाब में अभी ही एक किताब लिखी है जो आज ही मंजर आम पर आई है, आपको दिखा देते हैं। ये किताब में सब इसका जवाब, और अल्हम्दुलिल्लाह इस नाचीज गुनहगार सरापा तकसीर की खुशकिस्मती है कि मेरी इस किताब पर मेरे पीर के पीर खाने के शहजादे हमारे आकाए नेमत, वो जाते गिरामी कि जिनकी जिंदगी पर हमारी हजारों जिंदगियां कुर्बान, मेरी मुराद है हजरत सैयद आले रसूल हसनैन मियां नजमी मारहवी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया ने मुकदमा लिखा है। ये मेरी खुशकिस्मती है, सरकार ने करम फरमाया है और किताब के ताल्लुक से अपने तासुरात पेश किए हैं। आप ये किताब फिक्र रजा से हासिल कर सकते हैं। अब आप जवाब लिखिए। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत, इमाम इश्क व मोहब्बत मौलाना शाह अहमद रजा फाजिल बरेलवी रदी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश 10 सवाल सन हिजरी 1272 में हुई है। लिखिए, आला हजरत की पैदाइश कब है? सन हिजरी 1272। मौलवी अशरफ अली थानवी की पैदाइश 5 रबीउ सानी सन हिजरी 1280। लिखो, इसके लिए हवाला हुस्नुल अजीज जिल्द अव्वल सफा 18 मलफूज नंबर 10। यह अशरफ अली थानवी की सवाल आयात निकालो, 10 नंबर सफा नंबर 18, हाँ, मलफूज नंबर 10। फरमाया, मेरा संडे विलादत सन हिजरी 1280 हिजरी है, 5वीं रबीउ सानी बवक्ते सुबह सादिक। मादे तारीख करम अजीम कहिए, करम अजीम है या मकर अजीम कहिए, खुद ही कहता है कि मैं मकर अजीम हूं। तो अशरफ अली थानवी कब पैदा हुआ? सन हिजरी। आला हजरत रजी अल्लाह ताला अन्हो 13 साल 10 महीने की उम्र में मुफ्ती हो गए थे। कब? 13 साल
یعنی کہ سن ہجری 1286 اعلی حضرت مفتی کب بن گئے؟ سن ہجری 1286 میں جب اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مفتی بن گئے تھے، اس وقت اشرف علی تھانوی کی عمر کیا تھی؟ اب یہ 6 سال کا پوڑیا، 6 سال کا لونڈا کیا اعلی حضرت کا ہم اثر ہو سکتا ہے؟ قطعی نہیں، کس نہیں۔ اب دیکھو اعلی حضرت جب مفتی بن گئے تھے تب مولوی اشرف علی تھانوی کی عمر کتنی تھی؟ اب دیکھو ایک کتاب ہے اشرف السوانے، جس کے مصنف ہے تھانوی کے خلیفہ عزیز الحسن، شائع کرنے والے ہیں ادارہ تالیفات اشرفیہ، جلد 1 صفحہ نمبر بولو نیچے اوپر لو، اوپر صفحہ 24، اوہو وہ بھی 24 نمبر ہی آیا، ابھی اوپر لو، جانا بس۔ عربی کی پوری تکمیل دیوبند ہی میں فرمائی اور صرف 19 یا 20 سال کی عمر میں وہ فضل ہی تعالی فارغ التحصیل ہو گئے۔ مدرسے دیوبند میں تقریباً 5 سال بس سلسلہ طالب علمی رہنا ہوا۔ آخر ذی قعدہ سن ہجری 1295 میں وہاں داخل ہوئے اور شروع 1301 میں فارغ التحصیل ہو گئے۔ یعنی کہ اشرف علی تھانوی نے مولوی کی تعلیم کب پوری کی؟ سن ہجری 1301 میں، اور 1301 میں جب تھانوی ایک معمولی مولوی بن کر دارالعلوم دیوبند سے باہر نکلا تھا، اس وقت اعلی حضرت کو مفتی بن گئے کو 15 سال ہو گئے تھے۔ اشرف علی تھانوی دارالعلوم دیوبند میں سے ایک معمولی مولوی بن کے باہر نکلا، اس کے 15 سال پہلے اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مفتی بن چکے تھے۔ وہ کتاب دو، تھانوی والی کتاب کہاں گئی؟ سن ہجری 1301 میں اشرف علی تھانوی جب معمولی مولوی بن کے باہر نکلا تھا، اس وقت اعلی حضرت 100 کتابیں لکھ چکے تھے۔ دیکھیے اعلی حضرت نے سر ہدایت النو عربی کی سن ہجری 1280 صرف 8 سال کی عمر میں لکھی۔ مسلم الثبوت پہ حاشیہ عربی میں سن ہجری 1282 10 سال کی عمر میں لکھی۔ پھر الزلزال الانقا، النجوم الثواقب، الروض البہیج، الدغور النہایہ، السائل المذکور، جانے دو سن ہجری 1290 ہے۔ یابر الطالب سن ہجری 1294، مطلع القمرین 1297، اعتقاد الاجناب 1298، البشر العاجلہ، پھر احکام الاحکام، انفس الفکر، الامر بالاحترام، اقامت القیامہ، حسن البراء، النعیم الخیب، بذل الصفا، المقارد المسفرہ، الجمل المدعو، الطریق الفصل القضاء، الجواہر الثمین، التراز المذہب، عبقری الحسان فی اجابت الاذان، جانے دو۔ ایسی 100 کتابیں اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن ہجری 1301 تک میں لکھ چکے تھے۔ دوسری ایک بات بتا دوں، اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زندگی میں کبھی دیوبند نہیں گئے۔ جب اپنی زندگی میں دیوبند شہر میں نہیں گئے تو دیوبند کے مدرسے میں تعلیم لینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ نہیں۔ دوسری بات یہ بھی بتا دوں کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بریلی شریف میں بھی کسی دارالعلوم میں تعلیم حاصل نہیں کی، بلکہ اپنے مکان پر اپنے والد ماجد حضرت مولانا نقی علی خان صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اپنے دادا حضرت مولانا رضا علی خان صاحب اور حضرت مولانا غلام عبد القادر بیگ کے پاس اعلی حضرت نے تمام علوم درسیہ اور نقلیہ اور عقلیہ کی تعلیم حاصل کی۔ سبحان اللہ۔ اب ایک بات اور بتاؤں، سن ہجری 1295 کب؟ سن ہجری 1295 میں اعلی حضرت کو مفتی بننے کو 10 سال ہو گئے تھے۔ کتنے سال ہو گئے تھے؟ تو جب اعلی حضرت مفتی ہو گئے اور مفتی ہو جانے کے بعد 10 سال گزر گئے، اس وقت اشرف علی تھانوی کیا کیا حرکتیں کرتا تھا معلوم ہے؟ وہ دیکھنا ہے؟ لاؤ بھائی کے سر پہ پیسہ۔
اب دیکھیے اشرف علی تھانوی کیا کیا حرکتیں کرتے تھے. ملفوظات حکیم الامت، الافادات الیومیہ، جلدوم کس دوم، چلو صفحہ نکالو، ملفوظ نمبر 837. کتنا؟ فرمایا کہ میں ایک روز پیشاب کر رہا تھا. اشرف علی تھانوی لکھتا ہے، دیکھو اشرف علی تھانوی کی حرکت. فرمایا میں ایک روز پیشاب کر رہا تھا، بھائی صاحب نے آ کر میرے سر پر پیشاب کرنا شروع کر دیا. ایک روز ایسا ہوا کہ بھائی صاحب پیشاب کر رہے تھے، میں نے ان کے سر پر پیشاب کرنا شروع کر دیا. واہ حکیم الامت، واہ تبلیغ جماعت کے مجدد، واہ تیرا تجدیدی کارنامہ. تیرا بھائی کا سر تیرے پیشاب کے لیے بے چین تھا، تیرے بھائی کے سر کے بال سوکھ چکے تھے، سوکھی کھیتی تھی، تو نے تر کر دیا. ایک روز ایسا اتفاق ہوا کہ بھائی صاحب پیشاب کر رہے تھے، میں نے ان کے سر پر پیشاب کرنا شروع کر دیا. اتفاق سے اس وقت والد صاحب تشریف لے آئے. فرمایا یہ کیا حرکت ہے؟ میں نے عرض کیا کہ ایک روز انہوں نے میرے سر پر پیشاب کیا تھا، بھائی صاحب نے اس کا بالکل انکار کر دیا. مختصر سی پٹائی ہوئی، اس لیے کہ میرا تو دعویٰ ہی دعویٰ رہ گیا تھا، ثبوت کچھ نہ تھا اور میرے فعل کا مشاہدہ تھا. اور غرض جو کسی کو نہ سوجتی تھی وہ ہم دونوں بھائیوں کو سوجتی تھی. اب اعلی حضرت جب مفتی بن کر 10 سال گزار چکے تھے، اس وقت تھانوی کیا کرتا تھا؟ پیشاب تو کرتا تھا، سب کرتے ہیں، لیکن تھانوی کہاں کرتا تھا؟ اپنے بھائی کے سر کو بھگوتا تھا، بھائی کے سر کو ٹھنڈک پہنچاتا تھا. گرمی کا زمانہ ہوگا، بھائی صاحب کو گرمی نہ لگ جائے اس نے سر کو بھگو دیا. اور کیا کیا کرتا تھا معلوم ہے؟ دیکھو فرمایا ایک صاحب تھے سیکری کے، ہماری سوتیلی والدہ کے بھائی. تھانوی کے والد نے بھی دوسری شادی کی، تھانوی نے بھی دوسری کی تھی. 2 بیوی تھی، چھوٹی پیرانی نے، بڑی پیرانی. ہماری سوتیلی والدہ کے بھائی بہت ہی نیک اور سادہ آدمی تھے. والد صاحب نے ان کو ٹھیکہ کے کام پر رکھ چھوڑا تھا. ایک مرتبہ کم سریت سے گرمی میں بھوکے پیاسے پریشان گھر آئے اور کھانا نکال کر کھانے میں مشغول ہوئے. گھر کے سامنے بازار ہے، میں نے سڑک پر سے کتے کا ایک پلا چھوٹا سا پکڑ کر ان کی دال کی رکابی میں ڈال دیا. واہ کھانے میں کیا تیرا کمال تھا. ایسے ایسے تو دھندے کرتا تھا. جب اعلیٰ حضرت مفتی ہو گئے تھے تب یہ اپنے ماموں کی دال کی رکابی میں کتے کا بلا ڈالتا تھا، اپنے بھائی کے سر کے اوپر پیشاب کرتا تھا. مسجد کے نمازیوں کے جوتوں کو جمع کر کے چھت پہ ڈال دیتا تھا. دیکھو لکھا ہے. فرمایا ایک مرتبہ میرٹھ میں میاں الہی بخش صاحب مرحوم کی کوٹھی میں جو مسجد ہے، سب نمازیوں کو جوتے جمع کر کے اس کو شامیانہ پہ پھینک کے. واہ کیا کمال کیا، تجدیدی کارنامہ تھانوی کا. واقعی تمہارے مجدد تھے. جو کوئی نہیں کر سکتا تھا وہ تھانوی کرتا تھا. یہ مجدد شرارت تھا. کیا تھا؟ ہاں مجدد تھا ضرور تھا، لیکن مجدد شرارت. زیادہ تفصیل آپ کو میری اس کتاب میں ملے گی. جن حضرات کو کتاب کے صفحہ نمبر، حوالہ اور اصل عبارت کے ساتھ اس مسئلے کو سمجھنا ہے، فکر رضا سے یہ کتاب حاصل کر لیں. یہ کتاب، یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام ہے. یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام ہے، جو کچھ بیاں ہوا آغاز باب تھا. ابھی آپ نے علماء دیوبند کی چند کتابوں سے ان کی فحش، گمراہ کن اور گستاخانہ عبارتیں ملاحظہ فرمائیں. ہم آپ کی خصوصی توجہ چاہیں گے ان کے حکیم الامت مولوی اشرف علی تھانوی کے حالات زندگی پر. ان کے بچپن کا یہ حال تھا کہ انہوں نے اپنے بھائی کے سر پر پیشاب کی، مسجد میں نمازیوں کے جوتے چھپا کر انہیں پریشان کیا، اپنے ماموں کے کھانے کی پلیٹ میں کتے کا پلا ڈالا اور حالت نماز میں ایک حافظ کو جان بوجھ کر دھوکہ دیا. سن بلوغ کو پہنچنے کے بعد تو ان کا معمول تھا کہ لوگوں کے سوال کا جواب وہ فحش جملوں سے دیتے تھے. ملاحظہ فرمائیے، مزہ تو مزی میں ہے والا واقعہ جو انہوں نے کئی بار دہرایا اور ان کی مختلف سوانح حیات میں درج ہے. اس کے علاوہ مولوی اشرف علی کے ماموں کا قصہ، ان کے پیر کے پاس راتوں میں رنڈیوں کے آنے کا بیان وغیرہ. کیا ان واقعات کو
دینی کتب میں جگہ دی جا سکتی ہے؟ ان واقعات کے بیان کرنے سے شرع کا کون سا مسئلہ واضح کرنا مقصود ہے؟ کیا یہ کسی مجدد دین کا کردار ہے؟ فیصلہ آپ فرمائیں کہ اکابر دیوبند کا مشن کیا ہے، قوم کی ہدایت یا گمراہی؟ یا شفیع الورا سلام علیک، یا نبی الہدی سلام علیک، یا شفیع الورا سلام علیک، یا نبی الہدی سلام علیک، واجب حبک علی المخلوق، واجب حبک على المخلوق، واجب حبك على المخلوق، يا حبيب العلا سلام عليك، يا شفيع الورى سلام عليك، یا نبی الہدی سلام علیک۔